تو پہلے تو یہ چیز سمجھ لیں کہ اللہ کے وصول اپنے زمانے میں قرآن کے نزول کے ساتھ ساتھ لکھا کرتے تھے قرآن میں ایک مقام پہ آیا ہے وَقَالُوا أَسَاتِيرُ الاولین کفا کا تو اعتراض تھا یہ اساتیر الاولین وہ قرآن کو اساتیر کہتے تھے سطر کسے کہتے ہیں عربی زبان میں انگلش میں اردو میں سطر کسے کہتے ہیں آپ کو معلوم ہونا چاہیے چیز اس سطر کا لفظ عربی زبان کے اندر اور اردو کے اندر بھی لائن بنانے کے لیے آتا ہے اور زبان کا ہر لفظ لکھا ہی جاتا ہے لائن بنا کر کافر تو یہ کہتے تھے جو اعتراض کرنے والے تھے وہ تو کہتے تھے قولو اساتیر الاولین یہ پچھلوں کی لکھی ہوئی باتیں ہیں اک تتا بہا اک تتا قرآن وہاں پر کتابہ بھی لکھ سکتا تھا قرآن نے اک تتابہ کا ہی انتخاب کیوں فرمایا قرآن کتاب کا جو لفظ ہے یہ اصل میں کتاب سے کتب سے باب افتعال کے اندر آتا ہے جیسے کہ کتاب کا لفظ آتا ہے اس باب کی خاصیت ہوتی ہے کسی چیز کو خود سے کرنا خود سے انجام دینا یہ لازم کی حیثیت رکھتا ہے اقتبا اس کا مطلب ہے اس نے اس کو خود سے لکھا ہے اپنی کوشش سے لکھا ہے کیونکہ اس میں کوشش شامل ہوتی ہے اس باپ کی خاصیت ہے عربی گرامر والے جانتے ہیں کہ افتحال کے باب میں جیسے کہ لفظ اتخاض آتا ہے اتخاذ کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ بڑے جستجو کے ساتھ لگن کے ساتھ کسی چیز کو حاصل کر لینا قرآن میں استماع کا لفظ آیا ہے سما کے ساتھ ایک مقام پہ آیا ہے وَإِذَا قُرِيَ القرآن فَاسْتَمِعُوا لَهُ لہو جب قرآن کو پڑھا جائے تو غور سے سنو خوب لگن اور جستجو کے ساتھ سننا اس کو استماع کہتے ہیں اسی بات سے ایک تتبہ ایک کتاب آیا ہے یعنی خود سے بڑی جستجو اور لگن کے ساتھ کفار کہتے تھے مخالفین کہتے تھے کہ اللہ کے وصول نے اس کو لکھا ہے اور آگے لکھا ہوا ہے آیت میں فاہیت تملا علیہ بکرتن بکرتََ واسیلت تملہ املا سے املا کا مطلب ہم سب جانتے ہیں ڈکٹیکٹ کروانا وہ کہتے تھے کہ اللہ کے وصول پر یہ ڈکٹیٹ کروایا گیا ہے اور ڈکٹیشن کی پہلی شرط یہ ہوتی ہے کہ جس کو ڈکٹیٹ کروایا جا رہا ہو اس کو لکھنا بھی آتا ہو سمجھ میں بھی آتا ہو وہ چیز جو اس کو بتائی جا رہی ہو جب آپ املا کروا سکتے ہیں تو قرآن تو یہاں پر کفار کا اعتراض نقل کر رہا تھا وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو خود لکھ لیا کرتے ہیں اور یہ پچھلوں کی لکھی ہوئی باتیں ہیں جو لکھ لیا کرتے ہیں یعنی اساتیر کی کنڈیشن میں موجود تھی آیات اللہ کے رسول کے زمانے کے اندر اور اعتراض کیا کرتے تھے تم لا علیہ اگر اللہ کے رسول کو نہ لکھنا آتا نہ پڑھنا آتا نہ اللہ کے رسول نے قرآن لکھا ہوتا تو قرآن کا جو اعتراض مخالفین کا نقل کیا یہ اعتراض ہی لا یعنی ہوتا قرآن لا یعنی اعتراض یہاں نقل نہیں کر رہا بلکہ ان کا اعتراض نقل کر کے اسے رد نہیں کیا کہ اللہ کے رصول کو لکھنے نہیں آتا تم کیسے کہ تو کے سکتوں لکھ لیتے ہیں وہاں پر بلکہ آگے فرمایا کل کہہ دیجی انزلہ اللذی لکھا تو ہے لیکن نازل کس نے کیا ہے جس نے اس تمام کائنات کو پیدا کیا ہے السر فی و صرف اس نے نزول کے بارے میں بیان کیا اس نے یہ نہیں کہا کہ لکھا نہیں ہے اس نے اس اعتراض پہ کوئی بھی وضاحت پیش نہیں کی اس نے اس کے اوپر رد نہیں کیا سلیہ حدیبیہ کے واقعہ کتنا مشہور کیا ہوا ہے اس میں آپ جا کے دیکھیں باقاعدہ یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ اللہ کے وصول کے پاس جب سہل کا آنا ہوا انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو اللہ کے رسول نہیں مانتے ہیں تو آپ اس معاہدے میں سے محمد رسول اللہ رسول اللہ کو ہٹا دیجئے تو اللہ کے وصول نے ان کو حکم فرمایا علی بن نبی طالب کو کہ آپ اس میں سے یہ الفاظ نکال دیجئے انہوں نے کہا میں نہیں نکالوں گا تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ لا کر دو میں اس میں سے وہ الفاظ نکال دیتا ہوں اگر لکھنا اور پڑھنا نہیں آتا تھا تو وہ کہنے کی ضرورت ہی کیوں پیش آ رہی تھی اللہ کے رسول کی وفات کے موقع پر جو حدیث مشہور کی ہوئی ہے بخاری کے اندر آئی ہے تین چار پانچ مقامات کے اوپر حدیث کرتاس کے نام سے کرتاس تو کہتے صفحے کو ہیں عربی زبان کے اندر پڑھ لیجیے لغت میں اس حدیث کرتاس کے اندر باقاعدہ ہی لکھا ہوا ہے کہ اللہ کے وصول نے اپنے پاس کھڑے ہوئے لوگوں سے یہ کہا کہ لاؤ کاغذ اور قلم میں تمہیں لکھ کر دوں کہیں تم گمراہ نہیں ہو جانا بتائیں مجھے کیسے لکھ کے دیتے اگر وہ لکھنا نہیں آتا پڑھنا نہیں آتا آپ تو کہتے ہیں کہ اللہ کے اس کو لکھنا وہ پڑھنا نہیں آتا تھا وہ دوسروں پر بھروسہ کر کے بیٹھے تھے کہ وہ لکھ کے دیں گے تو قرآن پہنچے گا تو آپ مجھے بتائیے کہ یہ کیسے آپ ثابت کر سکتے ہیں حدیث کرتاس میں کہ اللہ کے سن نے فرمایا کہ لاؤ کاغذ و قلم میں تمہیں لکھ کر دوں تاکہ تم میرے بعد گمراہ نہ ہو جاؤ